یا الہی رحم فرما مصطفیٰ کے واسطے، یا رسول اللہ کرم کیجئے خدا کے واسطے، مشکلیں حل کر شہے مشکل کشا کے واسطے، کربلا رب شہید کربلا کے واسطے، سید سجاد کے صدقے میں ساجد رکھ ہمیں، علم حق دے باقر علم خدا کے واسطے، صدق صادق قد صدق صادق الاسلام کر، بے غضب راضی ہو کرم اور رضا کے واسطے، بہر معروف سری معروف دے بے خستری، جند حق میں گن جنی دے با صفا کے واسطے، بہر شبلی شہر حق دنیا کے کتوں سے بچا، ایک تارک عبد واحد بے ریا کے واسطے، بالفرح کا صدقہ کر غم کو فرح دے، حسن و سعد بالحسن اور بو سعید سعد زا کے واسطے، قادری کر قادری رکھ قادریوں میں اٹھا، قدر عبد القادر قدرت نما کے واسطے، احسن اللہ له رزقاً فدے رزق حسن، بندہ رزاق تاج الاسویا کے واسطے، نصر بھی صالح کا صدقہ صالح و منصوبہ، بے حیات و دین خید فضا کے واسطے، پورا عرفان و علو و حمد حسنا و بہا، دے علی موسیٰ حسن احمد بہا کے واسطے، بہر ابراہیم ہم پر نار غم گلزار کر، بھیگ دے داتا بھکاری بادشاہ کے واسطے، خانہ دل کو دیا دے روئی ماں کو جمال، شہزیہ مولا جمال الاولیاء کے واسطے، دے محمد کے لیے روزی کر رحمت کے لیے، خانہ فضل اللہ سے حصہ قضا کے واسطے، دین و دنیا کے ہمیں برکات دے برکات سے، عشق حق دے عشق عشق انتما کے واسطے، حب آل بیت دے آل محمد کے لیے، کر شہید عشق حمزہ پیشوا کے واسطے، دل کو اچھا تن کو ستھرا جان کو پرنور کر، اچھے پیارے شمس دی بدر العلا کے واسطے، دو جہاں میں خادم آل رسول اللہ کر، حضرت آل رسول مقتدا کے واسطے، نور جان نور ایمان نور قبر حشر دے، بالحسین احمد نوری لقا کے واسطے، کر عطا احمد رضا احمد مرسل ہمیں، میرے مولا حضرت احمد رضا کے واسطے، حامد محمود اور حماد احمد کر ہمیں، میرے مولا حضرت حامد رضا کے واسطے، سائے جملہ مشائخ یا خدا ہم پر رہے، رحم فرما علی رحمہ مصطفیٰ کے واسطے، میرے جیلانی میاں لطف و عطا خاص ہو، نور کی بارش صدا ابن رضا کے واسطے، صدقہ عنایہ کا دے چھے عین، عز علم و عمل عفو عرفا عافیت ہر گدا کے واسطے، اس کے نوا کے واسطے۔